چھ گاؤں کا غریب بوڑھا آدمی جو اپنی ادویات اور دوسرے اخراجات کے خرچے کو پورا کرنے کے لیے ایک ایک روپے کے لیے تڑپتا ہے۔ میں تحصیل بیروا کے سوشل ویلفیئر آفیسر سے التماس کرتے ہوئے کہتی ہوں کہ وہ غلام رسول بٹ کو اولڈ پینشن سکیم کے تحت ملنے والی رقم واگزار کرے تاکہ وہ اپنی ضروریات پورا کر سکے۔ سامعین کا بھی حق بنتا ہے کہ سکرین پر دیے گئے نمبر پر فون کر کے غلام رسول کو ان کا حق دلانے میں ہمارا بھرپور تعاون دے۔